बनती रहना, क्या है दुनिया चलती रहना, हमारी आखिरत बनती रहना, ये अल्लाह पाक ने दुनिया की ज़िंदगी में एक मौका दिया है। तो दुनिया में 3 तबके हैं, मर्द ज़रात थी एक तबका, दूसरा तबका औरतें ही, तीसरा तबका जी उम्मत के जवान हजरात थी। देखो 3 तबके में जो ज़्यादा जो तबका है दरमियान का औरतों का तबका है। अल्लाह तबारक व तआला दुनिया में अंबिया अलैहिस्सलाम को भेजने से पहले खुसूसन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ लाने से पहले औरतों के तबके को, औरतों को, ख़वातीन हजरात को, औरतों को क्या है बड़े हल्की नज़र से देखते थे, नौज़ुबिल्लाह, बल्कि ज़िल्लत समझते थे। घर में औरत बच्ची आना ऐब समझते थे। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत देकर भेजा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत तक आने वालों को दुनिया में ज़िंदगी गुजार के अमल से बते, नौज़ुबिल्लाह औरतें गिरी हुई तबका नहीं, इनका भी क्या है आमाल ही, इनका भी एक दर्जा है, अमल से बताए। अल्लाह ताला हमारे हाजी फारूक साहब दामद बरकातुहू, अल्लाह उम्र में बरकत दे, हजरत फरमाते थे दुनिया में 2 बहनें, 2 औरतें ऐसे गुजरे ही, अव्वल से लेकर क़यामत तक मर्दों को भी क्या है उतना मुकाम भी नहीं मिला, उतना अजर भी नहीं मिला। फरमाया सबसे पहले हज़रत अम्मी जान खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, अल्लाह ताला ने हमारे अम्मी जान को बड़े सलाहियतें दिए थे, बड़े सलाहियत के मालिक थे। अल्लाह ने बड़ा माल भी दिया था, अच्छा कपड़े में व्यापार करते थे वो, अच्छा बोर्ड एक्सपोर्ट इंपोर्ट मुल्का में उनके कपड़े जाते थे, बड़े मालदार भी थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिलते ही वो जो हालात गुजरे, लंबा तफसील है माशाल्लाह, सब जानते हैं। उस वक़्त पर जो हाल आया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुखार हो गए, परेशान हाल हो गए, घर पे आए। अम्मी जान खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने खड़े होकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को संभाले, हिम्मत अफजाई दी। अल्लाह के रसूल आप तो सच्चे ही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो अमीन ही, आप तो अमानतदार ही, आपका यहाँ अल्लाह के यहाँ भी बड़ा दर्जा है, आपको अल्लाह ज़ाया करेगा, ऐसा हो ही नहीं सकता, आप घबराओ मत। बड़ा क्या समझा के वो ज़माने में वर्का बिन नौफल जो यहूदी का आलिम था उसके पास लेकर गए। वो ये पूरे जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो हाल गुजरा, वो गार में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम करते थे, उनकी इबादत में मशगूल थे। एक फरिश्ता जिब्राइल इस्लाम आ गए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जी गले लगाना, वो इल्म का पूरे जो तफसीली थी वो पूरे चीज़ें उनके सामने रखे। यहूदी का आलिम वो कहने लगा, वो क्या रोने लगा, वो रोता रोता कहने लगा, खदीजा तुम्हारी खुशखबरी हो, तुम्हें खुश हो जाओ, तुम्हारे शोहर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क्या है, ये क्या आखिरी ज़मान नबी, ये तो अल्लाह का रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरी उम्र ख़त्म होती जा रही है, मैं बूढ़ा ज़ईफ़ हो चुका हूँ। अगरचे वो ज़माना में पाता जो ज़माने में तेरे शोहर मोहम्मद रसूलुल्लाह को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोग तकलीफ़ देंगे, लोग सताएंगे, लोग बड़े मुजाहिदे उनके ऊपर बहुत हालात आएंगे, उस वक़्त में मैं खड़े होकर करमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना के नबी रसूल को साथ देता, मैं साथ देने वाला मैं रोने लगा। उसी वक्त में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत का ताज जब पहना गया, उस वक्त में सबसे पहले कलिमा पढ़ने वाले अम्मी जानी खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, लाओ अल्लाह के रसूल आप जिसकी दावत देने के लिए
اللہ نے مبعوث کیا ہے، اللہ نے آپ کو تعلیم دیا ہے، قولوا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تفلحون، وہ کلمہ مجھے پڑھاؤ۔ امی جان نے سب سے پڑھ لیا، سب سے پہلے امی جان ایمان لے لگے، لانے والے عورتوں میں سے، بلکہ اسلام میں سب سے پہلے داخل ہونے والے ہی امی جان خدیجہ تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ مال نے اتنا خوب خرچ کیا وسعت کے ساتھ، ہمیں دیتی نہ 3 دن کا خرچہ اتنا، 40 دن کا خرچہ اتنا کر، ویسا نہیں، وسعت کے ساتھ جی بنداس اتنا لٹایا۔ امی جان نے پورا مال لگایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے امی جان سے بھی بڑا کام لیا۔ امی جان گھر میں بھی تھے، پردے کی حالت میں تھے، چلتے چلتے امی جان خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایمان لانے کا سبب بن گئے۔ ایسا ہی بیٹھے بیٹھے ایسا ہی مذاکروں میں ایمان کلمے کی دعوت دیے۔ کسے؟ ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو عمر رضی اللہ عنہ کی بہن تھے، ایمان لے لگا کہ ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لے لگا گئے۔ اس وقت میں کیا حالات بڑے خراب تھے، کوئی کلمہ پڑھتا مارتے تھے، کلمہ پڑھے تو مارتے تھے، وہ ستاتے تھے، وہ تکلیف دیتے تھے، بڑا پریشان کرتے تھے۔ اس کے لیے چھپکو تھے انہوں، ایمان لا کو بھی کلمہ پڑھو بھی چھپکو تھے۔ پھر کیا ہے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نعوذ باللہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قتل کی نیت سے جب نکلے، اور رستے میں ماشاءاللہ فضائل اعمال میں شیخ لکھیں گے، لمبا تفصیل ہے مختصر، اور ان دونوں میں بحث چلی۔ وہ سامنے آنے والے نے کہہ دیا، اے عمر تمہارے گھر کی خبر لو، تمہارے بہن ایمان لے لگا کہ تم ہم نہ لڑے گئیں کیا؟ اور فوراً گھر کو گئے، بہن بھونی، ساتھ میں ایک صحابی بھی تھے، تعلیم میں جو مذاکرے میں جیسا ماشاءاللہ جس طرح جماعت آنے سے جی اجتماع کی بنیاد پر مذاکرے سے جس طرح مسئلات جڑے ہوئی، اس طرح وہاں ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے شوہر اور صحابی ایمان عمل کے مذاکرے میں جڑے تھے۔ فوراً گئے، دروازہ مارے، دروازے کی آواز پر وہ صحابی چھپ گئے، دروازہ کھولے، ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے میں تھے، بہن کو مارے، بھونی کو مارے، بڑا ستایا تھا وہ۔ ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک دم کھڑے ہو گئے، عمر تمہارے ابا ہمارے ابا ہم ایک باپ کے بچے ہیں، یہ کتنا غصہ ہے کہ منجے ہوتا غصہ، تو بھائی ہونے کی وجہ سے میں خاموش ہوں، کیا کر لیتی کر لو، میں ایمان سے ہٹتی نہیں۔ اللہ اکبر، اتنا کہنا تھا۔ اب ام جمیل رضی اللہ عنہ کو ان کی بھونی کو مارنا، وہ جھگڑا چلا تھا، خون بہتا تھا بہن کو، ایک دم ذرا دیکھو خون تھا، انہوں ٹھنڈے پڑے، راحت بیٹھے، وہاں دیکھے تو کیا صحیح ہے انہیں تعلیم جو چلتی تھی، تعلیم کی کتاب وہ زمانے کی، وہ دیکھو کیا فوراً نا وہ کیا میں لے لگا میں پڑھنا، فوراً بولے عمر نہیں تم اسے ہاتھ نہیں لگا سکتے، تمہیں دیتے نہیں ہے۔ اچھا بہرحال اب انہوں پھر فیصلہ کرے، چلو مجھے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اتنا کہنا تھا۔ وہ صحابی اندر تھے، وہ باہر آ گئے، میں خوش ہو جا، خوشخبری ہو عمر کل حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کے بارے میں دعا کرے، دنیا کے بارے میں دعا کرے۔ ابو جہل، خطاب کے بیٹے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دونوں میں سے اللہ دیکھ کون پسند ہے، ان کو ایمان دے ڈال، ہدایت مل جائے، تاکہ وہ کیا کرے، دین کو ہمت افزائی ہو جاتی ہے۔ اب گئے عمر تو ایمان لے لگا گئے، اللہ اکبر، ایمان لاتے ہی کیا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جا کو بولے، اللہ کے رسول آؤ تمہیں حرم میں کھلم کھلا نماز پڑھو، کونا تک بات کریں گے۔ اللہ اکبر، صاحب بولے تمہیں کیا گھبرانا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوں، آؤ تمہیں لا کو یہ اعلان کیا ہے، مسجد حرم میں نماز پڑھے، کون تو اب آیا تو اسے کیا ہے قتل کر دیا جائے گا، اسے مار ڈال، تم کون آتا دیکھیں گے۔ اس طرح کیا ہے ہمت افزائی کے بعد اللہ نے بڑا کام لیا۔ امیر المومنین عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پوری دنیا 22 لاکھ مربع زمین، یعنی پوری دنیا ایمان لانا، اسلام کا پھلنا، دین کا پھیلنا سبب و ذریعہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنے۔ یہ پورا ثواب حضرت ام جمیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ حصے میں جاتا ہے، ان کا پورا ثواب حضرت امی جان خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حصے میں جاتا ہے۔ اللہ پاک اتنا بڑا کام لیا کہ عورتیں کمزور، ایسی بات نہیں ہے، اللہ نے کیا ہے دین کا کام بہت بڑا کام لیا ہے۔
ایمان کا پھلنا سبب و ذریعہ دین کا، اللہ نے کتنا بڑا کام لیا اسے. کیا ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ تبارک و تعالیٰ پوری دنیا ایمان کا پھیلنا، دین کا پھیلنا سبب و ذریعہ اللہ نے عمر رضی اللہ عنہ کو بنایا. تو خواتین کیا ہے، اس بات سے چاہا جاتا ہے ہمیں، جی ہمیں کیا ہے، جس طرح ذمہ داری ہے، گھر کا جتنا کاموں کاج ہے اس میں ضرور لگیں گے، لیکن کیا ہے، ایمان عمل کے ساتھ. ایسا نہیں اسی میں فاروق بجوڑ میں بولے جماعت ساؤتھ افریقہ کے لیے بن کو کیا مرکز سلطان شاہ گئی تھی، اس میں کچھ تقاضے میں 4-5 ساتھی ہمیں بھی گئے تھے. راون کی بات میں بولے تمہیں چولہے کوٹری میں حال میں آ جاؤ کو گزارا لگانے ہے. یہ تو کیا ہے، عالم کے نبی کے عالم کی امت تھی، عالم کے نبی کے عالم کی امت تھی. عالمی سطح پر کیا ہے، دین کا پھیلنے کا سبب و ذریعہ اللہ پاک تمہیں بنائے گا. اللہ پاک کیا تمہیں بنائے گا. اللہ اتر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایک بہت بڑا قیمتی سرمایہ دیا ہے، بہت بڑا قیمتی سرمایہ دیا ہے. ہمارا گود کیا ہے، لا الہ الا اللہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا بڑا قیمتی سرمایہ ہمیں نوازیا ہے. اس کا استعمال اللہ اکبر یہ محنت سے کیا چاہا جاتا ہے. محنت کیا، ہاں ہمارے دلوں کا رخ کیا ہے، اللہ کے ذات سے جڑ جائے. ہر حال میں، ہر وقت میں، ہر موقع میں کرنے دھرنے والے وہ ایک اکیلے اللہ ہی. موت رحت کے مالک اللہ، عزت ذلت کے مالک اللہ، نفع نقصان کے مالک اللہ. پوری دنیا سب مل کر بھی کیا ہے، رب کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے. جی اللہ کے بغیر یہ کچھ نہیں ہے. اللہ اتنے بڑے طاقت و قدرت والے، ہمارے ایک اکیلے اللہ، وہ اکیلے رب بھی، وہ سب کے بغیر. اللہ کے کرنے میں کسی کے سیمپل کی ضرورت نہیں، کسی کی مٹیریل کی ضرورت نہیں. پہلے زمین نہیں تھی، اللہ نے بغیر زمین کے اللہ زمین بنایا، بغیر لوہے کے اللہ لوہا بنایا. لوہے کے ذریعے سے کوشش محنت کر کے انسان کے عقل میں اللہ نے ڈال کے انسان کے عقل کو مضبوط کر کے انجینئروں کے نام سے، پروفیسروں کے نام سے اللہ نے کھڑا کر کے ان سے کیا ہے، لوہے کے ذریعے سے کشتیاں، اسٹیمراں، فلائٹاں، یہ بساں، یہ پورے جتنے سبب و ذریعہ بنے ہیں، اللہ نے کیا ہے ان کو سبب و ذریعہ بنا کے اللہ نے کیا ہے. اللہ سب کے بغیر وہ سب کچھ کر سکتے ہیں. اللہ کے کرنے میں دھرنے میں کسی کا دخل نہیں ہے. اللہ کی اتنی بڑی ذات ہے، اللہ کی اتنی بڑی طاقت و قدرت ہے. متفاتین ہمارے دلوں کا رخ، ہمارے دلوں کے بول ایک اللہ کے ہو جائے، اوروں کے بول نہیں، اوروں کے جو ذہنہ میں ہے وہ ہمارے بھی بن گئے. اللہ نہ کرے اس میں کیا ہے، ہمارا ذہنوں کا منتشر، جی جو اوروں کے ذہنوں میں ہے، ضرورتوں کا پورا ہوتا ہوا اوروں کے جو ذہنوں میں ہے، وہ کیا ہے، ہمارے ذہنوں سے ہمارے دلوں کو پاک کرے. کیا ہے، کچھ نہیں ہے، یہ سب کیا ہے، یہ کچھ نہیں ہے. رب سب کچھ ہے. اللہ کیا ہے، سب کر سکتے ہیں. اللہ تو وہ کیا ہے، وہ مالک ہی، وہ کن فیکن کے مالک ہی. جی کن فیکن کے مالک ہی. اللہ نے کن کہا، تمام 7 زمین 7 آسمان سیکنڈ میں بن کے کھڑے ہو گئے. کن کے معنی بن جا، عربی لفظ کن کو تو بن جا. فرمایا آگے فیکن یعنی برباد ہو جا. اتنا کہنا تھا، تمام 7 زمین 7 آسمان درہم برہم ریزہ ریزہ ہو جائیں گے. فیکن یعنی برباد ہو جا. اللہ اتنے بڑے طاقت و قدرت والے ہیں، فرمایا کن فیکن کے بھی محتاج نہیں. یہ بول کو چلا برباد کرنا، یہ بول کو چلا بنانا، اس کے بھی محتاج نہیں ہمارے اللہ. اللہ اکبر. جی بن جا کر کو بولنے کی ضرورت نہیں، اللہ کا ارادہ کافی ہے، بن جائے گا. برباد ہو جاؤ، فیکن کر کو بولنے کی ضرورت نہیں، یہ برباد ہو جائے گا. بیماری کے مالک اللہ ہی، بیماری اللہ کے خزانے سے آتی ہے. صحت فلاں ہاسپٹل، ایو کہیں کو بنگلور کو گئے سو، ایو ویلور سی ایم سی جانا تھا، ویلور سی ایم سی میں ادھا مرتے نہیں کیا؟ ویلور سی ایم سی میں ادھا مرتے نہیں ہیں.
अरे बीमारी से तो अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह ने कोरोना का जो एक चीज चलाकर आदमियों को अमली तौर पर दिखा के बताया हमें किस तरह क्या सांस का गैस का मोहताज बना के आदमी को किस तरह मौत देते हैं। तो कहती है अल्लाह के खजाने से, बीमारी अल्लाह के खजाने से आती है, सेहत अल्लाह के खजाने से मिलती है। अल्लाह की कसम, ये पूरे डॉक्टर मिलकर क्या है आदमी को जिंदगी का एक सेकंड बढ़ा नहीं सकते। अल्लाह की कसम, हाँ, पूरी दुनिया के दानिशमंद, पूरी दुनिया के अक्ल वाले मिलकर आदमी का क्या है मुकद्दर का एक दाना नहीं बढ़ा सकते। हदीस पाक का मफहूम है, सदक़ात पे शेख अल-हदीस रहमतुल्लाह अलैह लिखे हैं, जब आदमी दुनिया से चले आता है, इंतकाल हो जाता है, क्या है जब रिश्तेदार, उसके करीब रिश्तेदार जब रोने लगते हैं, चिल्लाने लगते हैं, अला भला कहने लगते हैं, हजरत इस्राइल अलैहिस्सलाम वो घर के दहलीज के पास खड़े होकर कहते हैं, देखो मैंने पूरी दुनिया छान मार के आ गया, इसके मुकद्दर का ये दाना भी बाकी नहीं रहा, ये खुद खा पी के खत्म कर दिया। मैं पूरी दुनिया छान मार के आ गया, इसके मुकद्दर का एक सांस भी दुनिया में बाकी नहीं रहा, ये सांस खुद लेके खत्म कर दिया। इसके मुकद्दर का एक पानी का खतरा भी पूरी दुनिया में बाकी नहीं रहा, ये खा पी के खत्म कर दिया। इसके मुकद्दर का एक सांस, इसके मुकद्दर का एक खतरा, पानी का एक खतरा, इसके मुकद्दर का ये क्या है खाने का एक दाना बाकी नहीं रहा। मैं पूरा तलाश करके आ गया, जब जाके गया मैं इसकी जान लिया। फरमाया हदीस में शेख लिखे हैं, जिसका मफहूम आगे शेख लिखते हैं, अगरचे वो आवाज इस्राइल इस्लाम की आवाज सब जानवर सुनते हैं इंसान के अलावा, अगरचे इंसान सुन लेते मुर्दे के ऊपर रोने के बजाय अपने खुद के ऊपर रोने वाले बन जाते, तो आदि दुनिया खत्म हो जाने वाली है, गुजरगा है। ये आदमी क्या है दुनिया में जिंदगी जी जोड़ना जमाना खाना क्या खाना कमाना इसके लिए नहीं आया है, अल्लाह ने इसीलिए दुनिया में भेजा है आखिरत की तैयारी करे। ये ला इलाहा इल्लल्लाह फरमाया 24 ला इलाहा इल्लल्लाह में 12 हरूफी, आगे फरमाया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 हरूफी। जिंदगी के दिन के 12 घंटे, 24 घंटे ही, दिन के 12 घंटा, रात के 12 घंटा। फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी जिंदगी में इस तरह बच जाए 20-50 घंटे में ये 20-50 उर्फा अमली तौर पर आ जाए, यह है मकसद। ये दावत तबलीग की बुनियाद है। हाँ जी, इस्लाम की बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह, दावत तबलीग बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह। फरमाया दीन की बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह। हजरत इनामुल हसन रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, जिसके दिल में ला इलाहा इल्लल्लाह उतरगा इसकी अलामत यह है जिस्म से मोहम्मद रसूलुल्लाह जाहिर हो। जी, बिस्तर से उठने से लेकर फिर बिस्तर को जाने तक, फरमाया माँ के गोश्त से लेकर खबर के घड़े तक, झूले से लेकर जनाजे तक, हमारी 24 घंटे वाली जिंदगी में मोहम्मद रसूलुल्लाह आ जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तुम्हारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाया एक जी जंग कुछ क्या है, एक हुकूमत में हजरत का सफर था, वो जीत हो गई थी, हुकूमत के चावा जमाने के बादशाह, पूरी दुनिया के बादशाह, अल्लाह इनसे काम लिया, जो अभी बात है। अब मिस्र को सफर था, सब तैयारी कर रहे थे, जब क्या है सब तैयारी हो रही थी, हजरत के पास जो जुब्बा था, जो कपड़े थे, उसमें 13 पेवन थे। फरमाया एक पेवन चमड़े का था, कपड़ा भी नहीं था। अब पहन रहे थे, सब तैयार हो रहे थे। हजरत साहबा की दिल में एक बात है, इन कपड़ों से हुकूमत ने बड़ी जगह जाना है, अब बदल के जाते हैं घर को, एक जोड़ा ले ले को, इन्हों खुद जाने वास्ते साहबा डरे, उम्र दोनों काम भड़क दी मारती की अल्लाह दी घर को, उन्होंने गए नहीं। उन्होंने क्या करे, उनकी बेटी हजरत अफसा रजी अल्लाह तआला अन्हा, अम्मी जान नहीं, हजरत अम्मी जान आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, उस लाशम की दोनों बीवियां, एक अम्मी जान आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, एक अफसा रजी अल्लाह तआला अन्हा, उमर आदम की बेटी, इन दोनों के पास जाकर दरखास्त करे, तुम्हें क्यों भी बेटी का तो बाप को जरा मया रहता है, बाप के दिल में अल्लाह मया रखा रहता है, इसके वास्ते तुम्हें क्या करो, अम्मी जान अफसा रहमा, अम्मी जान आयशा रहमा को बोले ये कपड़े जाकर दे दे, ये कपड़े पहनकर वो उस तरह वो बादशाह की हुकूमत में जाए। अमीरुल मोमिनीन को बोले अच्छा करो, इन्हें दोनों गए। अब बेटी अफसा रहमा सामने आ गए, ये तो पर्दा नहीं, अम्मी जान आयशा रहमा पर्दे में थे, बोले अब्बा जान मैं भी यही हूँ, अम्मी जान आयशा भी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा दोनों हैं तुम्हारे बात करने के वास्ते। अरे ऐसा क्या बेटा, अम्मी जान को बिठाओ,
अम्मी जान हम घर को ही बेटा वो समझी नहीं भी थे, बेटा कदर करो ये वो बड़ा पर यार। अब फिर बोल को फिर क्या है आगे आगे चले अब्बा जान ऐसा साहबा तुम्हारे साल में साथ में रहने वाले साथियाँ बोले ही ये मुझे कपड़े भी देखो भेजे ही, ये कपड़े कहते पहन ले कहते जाओ तुम्हें वैसा बड़ी जगह जाते हैं सो हुकूमत की चाय में ऐसा सा बेटी देरी से डरते लोग डरते बोले अच्छा अच्छा बेटा अम्मी जान ऐसा तो वही उनका भी दरखास्त है तुम्हें कहते कपड़े बदल ले हो जाओ, अच्छा ले ले। अब बदलने के बाद फौरन क्या है तो उमर रज़ी अल्लाह तआला अपना आप को बदले इसका होगा फौरन क्या है पूछे बेटा अफसा कौन बेटा है बोल को भेजे सो जिए। फिर पूछे बेटा अफसा तेरे घर में क्या खाना था बेटा आगे, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे बेटा तुम घर में क्या खाते थे। अम्मी जान अफसा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा बोलने लगे अब्बा जान एक बार क्या है घी का डब्बा खाली हो गया था, वो डब्बा क्या है रोटी के ऊपर औंधा डाली उसका रस उतरा है तो वो रोटी का टुकड़ा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखी तो मज़े से लेकर क्या है वो रोटी का टुकड़ा खाए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर पूछे बेटा अफसा तेरे घर में बिछाना क्या था बेटा, खजूर के झाल का बिछाना था, वो एक बार बिछा डाल को क्या है मैं दुगना डबल कर को एक बार डाली मैं एक बार डबल कर को मैं डाली तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह उठ को बोले अफसा रात को क्या बिछा लेते, अल्लाह के रसूल वसल्लम वो ज़रा नरम होने तुम्हारे तरफ कर को तुम्हारे तरफ में डबल कर को डाली थी मैं नको अफसा ऐसा करो रखो रात को तहज्जुद कुटने में तकलीफ होगी। क्या हुआ खजूर के झाले का काट के इसका बिछाना डबल बिछे तो घूसला सम्माने बोले बेटा अफसा हाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते चलते क्या है अपने मंजिल को पहुंच गए, दूसरे ने उसी रास्ते पर चले, दूसरे ने उसी रास्ते पर हज़रत सैयदना अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु चले, उन्होंने भी मंजिल मकसूद को पहुंच गए। बेटा अफसा तीसरा तेरा बाप ने क्या है वो रास्ते पर चलना शुरू किया है, गौशाले पर वो रास्ता में चलना शुरू किया है। बेटा अफसा पहले वाले दोनों के रास्ते पर तेरा बाप अमीरुल मोमिनीन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस रास्ते पर चलेगा, बेटा मंजिल मकसूद को पहुंचेगा, वरना इच्छा मार को रोने लगे बेटा वो रस्से से थोड़ा भी बाज आएगा तेरा बाप उमर क्या है बेटा खतरे में पड़ जाएगा। तो खादिम के सामने आखिरत थी, एक अमल भी एक सेकंड के लिए भी खाली क्या कपड़े बदले सो शादी कपड़े हटको जरा कहने लगे एक सेकंड के लिए भी मैं क्या है थोड़ी देर के लिए भी जब कपड़े बदला मैं अपने आप को बदले का होगा बेटा। बेटा अफसा कौन बोले सो बोल, उनके नाम खाली बता, मैं जाको उनको ऐसा मारता हूँ ऐसा मारता हूँ ऐसा मारता हूँ याद रख लेना। रोने लगे बेटा अफसा तेरा बाप चले, आखिरत थी उनके सामने, दुनिया से जाने का आखिरी वक्त है। हाजी फारूक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत फरमाते थे धोखे से क्या है जब नमाज पढ़ा रहे थे दुश्मन खंजर मार डाले, फारूक पे बोले आंख टूट गई थी, आंख कट होगी थी, आंख कट होगी थी। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को दूध डाले तो वो अंतड़ी में से दूध बाहर निकल जाता था। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे ये मेरा आखिरी वक्त है छोड़ डालोगे। देखे तो क्या उनका सर अब्दुल्ला उनके बेटे के गोद में था, बोलने लगे बेटा अब्दुल्ला कहाँ है बेटा मेरा सिर, बेहोश का आलम था, आखिरी वक्त था, अब्बा जान मेरे गोद में है अब्बा जान के। बेटा अब्दुल्ला मेरा सर क्या है नीचे मट्टी में डाल बेटे के। अब्बा जान क्या मेरी मांडी भी उतनी हैसियत नहीं क्या तुम्हारा सर मुबारक रख लेने, बेटा ऐसी बात नहीं है, बेटा नीचे मट्टी में डाल दे। उमर क्या है तेरा बाप क्या है मट्टी में सर को लगड़ते लगड़ते अल्लाह से मगफिरत करा ले, अल्लाह से क्या मगफिरत करा ले। फिर बोले बेटा जाओ अम्मी जान आयशा से इजाज़त लेगा, जहाँ सैयदना अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दफन ही वहाँ तेरा अब्बा दफन होना चाहता है, जाको इजाज़त मांग के आप जाको बेटा बोल अमीरुल मोमिनीन भेजे कर को बोलना को खत्ताब के बेटे उमर भेजे कर को बोल। वहाँ जाके देख रहे क्या पर्दे में अम्मी जान आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क्या रो रहे थे। अम्मी जान आयशा को इत्तला पहुंच गई थी
تو عمر رضی اللہ عنہ آخری وقت کر کو رو رہے تھے. جا کر کیا ہے دہلیز کے پاس کھڑے ہو کر پردے میں کھڑے ہو کر کہنے لگے امی جان عائشہ رضی اللہ عنہ میرا باپ عمر خطاب کے بیٹے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھے بول بھیجے ہی ابا کیا ہے یہاں دفن ہونا چاہتے ہیں جہاں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ دفن ہی وہاں دفن ہونا چاہتے ہیں. امی جان کہنے لگے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھو یہ جگہ میں میرے واسطے رکھی ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے شوہر ہی میرے ابا حضرت سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ دفن ہی وہاں جگہ کیا بھی نہیں تھی. اب تیسری ایک گڑا ہے بس وہاں امی جان عائشہ رضی اللہ عنہ زندگی گزارتے تھے. اتنا چھوٹا حجرا تھا. یہ جگہ میرے واسطے رکھی تھی لیکن کیا ہے جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اجازت مانگنے کے لیے بھیجے ہی میں عمر کے لیے ترجیح دیتی ہوں جاؤ لے کے آؤ یہاں دفن کر ڈالو. پھر بھاگے گئے. ابا جان امی جان اجازت دے دیے. آخری وقت آخری گھڑیاں تھے بیٹا میری جب میری روح نکل گئی کتنا احتیاط دیکھو کیا آخرت کا ڈر کیا ان کے اندر خوف تھا. حضرات صحابہ کے پاس اللہ اکبر. پھر بیٹے کو نصیحت کرے بیٹا میں جنازے میں رکھو سامنے رکھو پھر اجازت مانگنا اجازت دیے تو وہاں دفنانا ورنہ ہم قبرستان میں دفن کر دینا. خواتین ان کے سامنے آخرت رہتی تھی. اللہ مرنے کے بعد میرا کیا ہوگا اللہ کے سامنے کھڑے ہونا. حالانکہ پوری دنیا اللہ ان کے آستے اسلام لے لگا گا. اللہ اکبر کتنا بڑا کام اللہ لیا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے جب عمر رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا جنات تک چیخا مارتے ہوئے جنگلوں کو بھاگے. جنات روتے روتے چل گئے. پھر عمر رضی اللہ عنہ بولے بیٹا جا کو باہر جا کو دیکھ کا چلگات بس کیا بولے تھے کہ ادمیاں میرے بارے میں کیا بولے تھے لوگ جا دیکھ کا جا بیٹا. عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبی میں جا کر دیکھے تو کیا ہے ایک صحابہ کی جماعت روتے روتے اتنا ہچکیاں مار کے زور سے رو رہے تھے. بے آج کیسا دن ہمارے اوپر گزرتا ہے کیا دن آج آ گیا جیسا ہستی پوری دنیا اللہ پاک ان سے کام لیا. تمہارا رضی اللہ جیسے دنیا سے چلائے تھے نا صحابہ ہچکیاں مار کر رو رہے تھے. سناٹا سا گیا تھا پورا کیا ہے کوہرام مچ گیا تھا رونے سے. دوڑ کو عمر رضی اللہ پھر باپ کے پاس ہے ابا جان ایسا تو نہیں ہے. لوگ بولتے ہیں ایو چلگات بسلے وقت بولتی رہی ایسا تو نہیں ابا جان. لوگ کیا ہے آپ کا درد کرتے ہیں سوگ مناتے ہیں آپ کا. بیٹا پھر بار پھر فاروق کو بولے پھر بولے گئے بیٹا کیا ہے میرا کیا جنازہ لے کر امی جان کے سامنے رکھنا اجازت دیتا ہوں دفنانا بنا. پھر کیا ہے پورا کاروائی ہو کر جنازہ لے کر جا کر کیا ہے فرمایا جنازہ لے کر جا کر رکھے سامنے. کوئی اور جگہ نہیں تھی. امی جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے روتے کیا باہر کا گئے. امی جان عائشہ روتے روتے باہر کا گئے. پھر کیا ہے اندر لے کر دفنا. محترم خواتین ہمارے بڑوں کے سامنے آخرت رہتی تھی. کوئی بھی مسئلہ آتا 2 رکعت نماز کہتے تھے. کتنا بڑا مسئلہ آگا تو کیا 2 رکعت نماز سے ہم مسئلہ حل کر لیں گے. پانی کہیں بھی نہیں ہے بنجر زمین ہے کہتے تھے لاؤ لوٹا وضو کا بچھاؤ جانی مات 2 رکعت نماز پڑھیں گے اللہ کے خزانے سے لیں گے. دشمنہ کیا ہے امی جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو الزام لگا ڈالے. دو زمانے میں ایسی دشمنہ کی امی جان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑے نہیں. اب یہ بات تم کو معلوم نہیں تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت درس سے کیا گھر کو ہے بولے امی جان عائشہ رضی اللہ عنہ تمہیں کیا ہے چند دن ابا کے پاس چل جاؤ تمہیں گھر کو تمہارا ماں کے چل جاؤ 2 روز کو بولا رہے. امی جان عائشہ معلوم نہیں وہ سوچنے پڑی یہ کیا رہے. اچھا لے کر گئے وہاں گئے تو کیا ہے سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ ماں باپ دونوں روتے بیٹھے ہی. امی جان عائشہ کو سمجھ میں آیا نہیں کیا ہے بھائی اگر کو سیدھا گئے تو ایسا 2 دن گزریا. اب ساتھ میں خادم تھی. خادم بھی پڑوس میں کہیں گے جانے دے گئے تو کیا ہے جو زمانے کا برقع وہ زمانے کی چادر پورا اڑ کر امی جان عائشہ میں جاتے تھے. رستے میں امی جان کے پاوا میں آجا کو برقع سامنے گرنے گئے. ٹھوکر لوگ سامنے گرنے گئے ایک دم وہ خادمہ پکڑ لے
پکڑ لے سچ بولے اس کا نہ سو اس کا نہ سو تو دینا کیا کہ بولے ہم بھی جانا تم غصے سے کہ کئی حکم کو بکتے ہیں سو گئے تمہیں معلوم نہیں کیا تم نہ کچھ نامہ رکھتی ہیں ایسا بولے سو بولا رہے ہوگے سامنے اب بھی جانا تمہیں بات معلوم ہوگی ہوتے ہی وہاں کیا ہمارے کو روتے روتے گھر کو ہے دیکھے تو کیا ماں باپ بھی روتے بیٹھے گی سمجھ میں آگا اس لاس میں مسکل نے اماں کیا بھیجانے کی سوچا تو واقعہ میں ایک بھیجانے کی مسئلت ہے سیدھا گئے سوچ کس سے بھی کیا بولے نہیں مرد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بات کا درجہ رکھنے والے ان کو بھی بولے نہیں سیدھا جانی مت بچھا رہے اللہ اکبر اللہ کی طرف متوجہ جاؤ اتنا گڑ گڑایا اللہ سے اتنا رویا اتنا گڑ گڑایا فرمایا آسمان سے فیصلے کروا لے قرآن کی آیتیں اتر گئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسکراتے ہوئے بھاگے بھاگے آئے عائشہ کہیں بھاگے بھاگے کمرے میں آئے سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ سسرے دیکھو خوش ہو گئے بیٹا عائشہ بیٹا کہاں ہے آجا کیا ہے اللہ کے پیغمبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹا حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ مسکراتے ہیں تو امی جان ایسا سمجھ گئے فوراً سجدے میں چلے گئے ایک دم اٹھ کو بہنی ہے اللہ کیا دو ہمارے بڑوں کے نے اللہ اکبر کتنی بڑی تعلیم دی بڑا مسئلہ نام رکھ ڈالے نعوذ باللہ عزت کو نعوذ باللہ امی جان عائشہ کی عزت کو کیا نام رکھ دیے اس کے باوجود امی جان عائشہ رضی اللہ عنہا نماز کے طرف متوجہ تھے اللہ اکبر سجدے میں گر گئے اتنا شکریہ ادا کیا اللہ اکبر فوراً اٹھ کر گیا بھی رہے دوسرا سے مسکراتے عائشہ تمہاری عزت پر کیا ہے اللہ نے قرآن میں آیتیں اتار دیا ہے اللہ نے فیصلہ کر دیا ہے اللہ مطلب خواتین چھوٹے مسئلے سے لے کر بڑے مسئلے تک کیا ہے ہمیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہمیں درکار نماز ہے علم سے ہی چاہتا ہے ہمیں ایمان کلمہ پڑھنے کے بعد ہم ایمان والے ہی ہمارا حق کیا ہے ماں باپ کی قدر ہے اب آگے مقدر میں نکاح ہوا ہے کہ گھر میں چلے گئے اب علم کا تقاضا کیا ہے اب ہماری زندگی کیا ہے اب کس سے جڑی ہوئی ہے فرمایا شوہری فرمایا اب تقاضا کیا ہے فرمایا شوہر کے حقوق ادا کرے شوہر کی خدمت ہے شوہر کے حقوق ادا کرے فرمایا جو بیوی کیا ہے شوہر کی دل کو راضی کر لی فرمایا اللہ اس سے خوش ہو گیا اللہ اس سے راضی ہو گئے ساس سسرے ہی حقوق بتائے گئے جو بہن اب ہونے کے باوجود لڑی چھوڑ ڈالے انہوں لڑ سکتے تھے اللہ کے لیے خاموش گئے فرمایا جنت کے درمیان میں موتی کا محل اللہ ہم کو دے گا حدیث پاک کا مفہوم ہے ہمارا کوئی جھگڑا نہیں اللہ سے لیں گے ہمارا حق معاف کر دیں گے ہمارا حق کیا ہے ہمیں جس کو دینا ہے ہم کو دے دیں گے ہم نہ کوئی دینا ہے کوشش کریں گے لینے کی ورنہ وہ معاف اللہ کے لیے چھوڑ دیں گے اللہ کیا لیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہنے لگے جو اپنے آپ کو معاف کر کے میرے پاس ملے آب کوثر کے پاس میں اللہ سے وقت دلاؤں گا اللہ اکبر جی نرمی سب کو کھا جاتی ہے نرمی خود کو کھا جاتی ہے اخلاق کو سنوارے ہمارے اخلاق کو سدھارے فرمایا ساس سسرے ہی جی ساس سسرے ہی ہاں میں خدمت کرنا چاہتا ہوں ضروری کیا ان کا بیٹا دیکھ لینا سو ایسا نہیں اخلاق میں فرمایا ساس کیا ہے ماں کا درجہ دے ٹھیک ہے ماں کا درجہ دے آگے فرمایا سسرے ہے باپ کا درجہ دے آگے بتایا ساس سسرے کیا ہے بہو کو کیا ہے بیٹی سے بھی زیادہ درجہ دے بیٹی کو تمہیں دو چار باتیں مڑ کو بولنا چاہے بہو کو بولنے کو بول سکتے نہیں آپ بیٹی کو کیا ہے بیٹی سے زیادہ درجہ دے یہ اخلاق دروازی نے صفات کی یہ صفات زندگی ملانے کے لیے جو کچھ پایا ہے گھر بیٹھے نہیں پایا در در کے دھکے کھانے میں پایا ہے گھر بیٹھے نہیں ملتا در در کے دھکے کھانے میں پایا ہے ایک جماعت کیا پڑوس ملک میں پیدل چلتی تھی فبروری جنوری اینڈنگ مہینہ ساؤتھ افریقہ میں جاتی تھی پڑوس ملک کی جماعت 7-8 مردے جاتے تھے پیدل ایسی ووس ایسی شبنم ایسی ووس پڑتی تھی ادبی گدبی جستانی ہے رستے میں کیا ہے کرسچین بیوی میاں بیوی ایسا ہے وہ نکلے تھے کار میں جاتے آتے کیا کھڑا کر ڈالے ان کی بیوی جو تھی جو کرسچین تھی وہ رحم دل والی تھی فوراً مرد کو گاڑی کھڑا نے فرما لی جی دیکھیں گے جو کون کے 7-8 اتنے چل لے جاتے ہیں ان کے پاس بیگا بھی ہیں لگیجا بھی لگ جاتے ہیں کیا کہ ان کے پاس پیسے نہیں کیا کہ مجبوری کیا کہ چلو جو بات کریں گے جو مرد کار میں ہوتا کسی آ گئے دیکھا انہیں فیکٹ آئیں گے ہونا پیٹرول آئیں گے ڈیزل آئیں گے بوڑے آئیں گے مالک ہونا
भाई तुम कहीं चले जाते हैं सर, भाई हमारा आखिरत का मसला है, हमारी पैदल जमात है, पैदल चल के दूसरी बस्ती को जाते हैं, क्या वास्ते ही एक एक गिनांग बात करते थे, और उनकी बीवी थी, एक एक गिनांग पूछती बातचीत करती 8 महीने के पास है, 8 महीने के पास आगो पूछी मैं तुम्हें क्या व्यापार करती, उन्होंने बोलने लगे बैग उठा लेगो मैं फलियां बेचता हूँ, मेरा पड़ोस मुल्क लाहौर के बाजू खेड़े वाला में मैं फलियां बेचता हूँ, फलियां बेचने वाले इतनी दूर, वो ज़माने में 70-80 हज़ार का खर्चा, अब वो वहाँ जाना हो तो अफ्रीका को तुम ना तकरीबन 1,20,000 होता है, पर यार वो ज़माने में 70-80 हज़ार का खर्चा, 70-80 हज़ार पैसे ले लो को तुम्हें फलियां में इतना कमाती क्या, वही से औरत पूछी, उन्होंने बोले फलियां में तो मैं इतना नहीं कमाता, मेरी बीवी क्या है उसके माला सुनने के माला जेवर बेच को मुझे जमात ने भेजी है, एकदम वो इतना कहते ही वो फलियां बेचने वाले अब्दुल्ला नाम के साथी इतना बोलते ही उसी दिल को एकदम चुभया, अरे इम्पॉसिबल, ये इम्पॉसिबल है, ये होने का नहीं, मैं खुद औरत हूँ, औरत सुनने को जेवर को ज्यादा चाहती है, मोहब्बत करती है, सुनने को माना बेच को तुमना ओस में ऐसा जमात में भेजी को तो मैं बताती नहीं, इम्पॉसिबल है। अब्दुल्ला बोले इट इज पॉसिबल, ये हुआ है। मर्द को बोली जे क्या कीजिएंगे, बात हम पूरे 7-8 अजमें की बात कर ले को सुनने को क्या बड़ा अजीब किस्सा है, इनको हमारे घर को लेकिन चलो जरा खुद बात करेंगे। अब राय मशुरा पैदल थी, हमारा मेहनत दावत देना चाहिए, चलो एक तालीम के घर में कर लेंगे, मशुरा होगा, पूरी जमात जाऊंगे घर में बैठी, अब बातचीत चलती गया, अल्लाह ने घड़ी थी, अल्लाह ने मौका दिया था, भाई इनकी कुर्बानी थी, जान माल की कुर्बानी थी, साथियों इनकी जान माल की कुर्बानी थी, दोनों मियाँ बीवी ईमान ले लगाई, कलमा पढ़ ली। अब चलते 5-6 साल हुआ, 5-6 साल के बाद क्या है, पड़ोस मुल्क को रावेंड को इनकी मसूरात की जमात, ये दोनों मियाँ बीवी आए थे, पड़ोस मुल्क को रावेंड को आपको क्या है वहाँ मरकज में तकाजा रखो, लाहौर को हमारे जमात को भेजोगे, उन्होंने खुद तकाजा रखे, अब नो मुस्लिम ही अब बेचारे चाहते ही, अब वहाँ के रावेंड के पड़ोस मुल्क को तो पाकिस्तान, वो बस्ती का नाम मुजाहिरा ज़्यादा नहीं करना, पर यार वहाँ रावेंड में जब क्या तकाजा रखो, जमात को भेज दिया गया, लाहौर को जमात गई, मसरा जमात थी, दोनों मियाँ बीवी दोनों भी आए थे। अब वहाँ जाको बोले लाहौर में फला इलाके को हमारे जमात जाना, अब लाहौर वाले इलाके में भेज दी, अब वो जमात भेज दिए, अब वो जमात गई, वो इलाके को जमात गई, वो दोनों मियाँ बीवी गए, वो मसूरात बहन हफ्ते और इस्तीमा में ऐसा मजमा जमा था, सब जुड़े थे, अब मर्दों के बयान हो गया, मर्दों का बयान होने के बाद वो ईसाई औरत जो ईमान ले लगा गए थे अल्लाह के रास्ते में 5-6 साल के बाद आए थे, 2 महीने बाहर बैरून को, पूरे मजमे में खड़े होकर कहने लगे अब्दुल्ला नाम के जो फलियां बेचने वाले ही उनकी बीवियां हैं तो खड़े हो जाओगे, अब्दुल्ला नाम के खड़े हो जाओ। उन्होंने बेचारे पाप उनको क्या मालूम हुआ, उन्होंने इस्तीमा गए थे, क्या 1 रुपये क्या खोला उड़े को, उन्होंने इस्तीमा हुआ, अब वहाँ कहाँ कोने में बैठे थे, इन्हों जमात की बहन न जी, साउथ अफ्रीका की जमात की बहन न, वो ते मजमे में खड़ो को फलियां बेचने वाले अब्दुल्ला बे के बीवी जोरू आई तो खड़े हो जाओ, इतना बोलना था, उनको पसीना छुड़गा, ये कह रहा मैं कहाँ के कोने में पड़ोस मुल्क में कोने में खेड़े में लाहौर की खेड़े की मई मेरा मरद फलियां बेचा करो, साउथ अफ्रीका का जोरू क्या मालूम हुआ, साउथ अफ्रीका भाइयों को मेरा मरद फलियां बेचा क्या मालूम हुआ, इतना देखते सी बाजू किन्होंने बेगा जुलूम से उठा खड़ा करे, ये तुम्हारा मरद का नाम ही बोलते खड़ा हो जाएगा वो। अब खड़े हो गए, फौरन वो बहन साउथ अफ्रीका की बहन जो ईमान लेकर आ गए थे, सीधा अब्दुल्ला भी जो फलियां बेचते थे उनकी जोरू के हाथा पकड़ को इच्छा मार कर रोने लगे, बहन तुम्हारा सुनने के माना बेच को मर्द को हमारे साउथ अफ्रीका को जमात में भेजे थे, वो कुर्बानी मेरे दिल को छुपी, मंजे मेरे शोहर को, मेरे बच्चों को, बल्कि मेरे खानदान को, पूरे को जहन्नम से बचाने का सबब जरिया तुम्हें बन गए करो वाले। इनके रोने को देखो, वो अब्दुल्ला के जो घर वाले थे उन्होंने भी रो डाले, जितना मजमा बहनों का औरतों का इस्तीमा में बैठा था पूरा मजमा रोने लगा, ये बहन का इतना रोए बहन न जहन्नम की आग से मैं, मेरा मर्द, मेरे बच्चे, मेरा पूरा खानदान बनने का सबब जरिया तुम्हें बने करो वाले।
اگر خواتین یہ وہ کام ہے، یہ کیا ہے، بیگاں اٹھا لے کے جاتے ہیں آتے ہی، پہلے وہ اچھا تھا، اب مسورات بھی جاتے ہی، بیگاں بھی نکلتی نہیں، اس کے پیچھے کیا ہے، جان و مال کی قربانی ہے. دیکھو آپ کے درمیان میں ماشاءاللہ پگلو کی جماعت بیٹھی ہے، انہوں بھی کیا مصروف آدمیاں، یہ اس میں تو کیا ہے، تم نہ کو 250-300 بچے جس صبح شام پڑھانے والے بھی اس میں آپ کوئی دین کا کام کو چھوڑ کو جماعت نہیں، دنیا کا کام کچھ نہ میں، دین کے کام کی فکروں میں چلنے والے، دین کے کام کو ایک مدرسے کو سنبھالنے والے، چھوڑ کو کہ اللہ کے راستے میں ہی. اب صبح شام قرآن کے ماحول میں رہتے سو، بچوں کو دینی ایمان سکھاتے سو، سورہ صحیح کرتے سو، قرآن صحیح کرتے سو، تجوید صحیح کرتے سو، وہ ماحول میں رہتے سو، کیا ان کو دین معلوم نہیں کیا؟ پھر اللہ کے راستے میں ہی ایمان جو بنے گا دعوت کی محنت سے بنے گا، ایمان جو بڑھے گا دعوت کی محنت سے بڑھے گا، ایمان کی جو حفاظت ہوگی وہ دعوت کی محنت سے بنے گی، بلکہ بشرطے کے جان و مال لگانے سے. ہماری درخواست ہے، میں دیکھو ماشاءاللہ آپ کے درمیان میں جماعت بھی بیٹھی ہے، انہیں بھی ذمہ داریاں والے، انہیں بھی کاموں کاج والے، ان کے بھی دھندے سب لگے ہوئے ہیں، لیکن کیا کچھ آگے پیچھے کے ترتیب بنانا ہے. 4 مہینے کی جماعتیں بنتے ہیں، چلے کی جماعتیں بنتے ہیں، اس کے لیے ہلکے بنا کر کیا ارادے عزم کرے، ارادے عزم کرے. مسورات کیا ہے، عشرے کے 3 دن کی عزم کرے. جماعت کیا ہے، جماعت چاہتی ہے، جماعت سے جماعت دینا، منڈور والے آپ کو پلے چلے گئے ویسا نہیں، کل کی سے بھی جماعت دینا. فکر کرو، کوشش کرو. ایسا بھی کیا ہے، تمہاری 16 تاریخ کو مشورہ بھی ہوگا، تاریخ بنے گی، اس کے لیے کیا کم سے کم کیا عشرے کے 3 دن کی مسورات عزائم کرے. ابھی ہلکے بنائے، دعا کے بعد بیٹھے رہے. دیکھو آپ کے درمیان میں جماعت بھی ہے، جماعت آپ سے کچھ نہیں چاہتی، جماعت سے مصافحہ کرو، بات چیت کرو، تھوڑی دیر بیٹھو، بات کا نام نکاح کو کیا گھر جا کر اثر پڑھ لے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم انی اعوذ بک من عذاب القبر واعوذ بک من عذاب الحشر واعوذ بک من فتنۃ المسیح الدجال. اے اللہ ہمارے سب گناہوں کو معاف فرما، امت کے مردوں کو گناہوں کو معاف فرما، امت کی عورتوں کو گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہماری دنیا بھی اچھی بنا، آخرت بھی اچھی بنا، ہمارا ظاہر بھی اچھا بنا، ہمارا باطن بھی اچھا بنا. اے اللہ اللہ ان کی ذلت میں بدل دے، اللہ ان کی شر کو خیر میں بدل دے. اے اللہ سیئات کو حسنات میں بدل دے، رحم کا کرم کا عفو کا معاملہ فرما. اے اللہ ہماری دنیا بھی اچھی بنا، آخرت بھی اچھی بنا، رحم فرما، کرم فرما، عفو کا معاملہ فرما. اے اللہ ہمارے بچوں کو نیک صالح جوڑوں کا تو انتظام فرما، ہمارے بچوں کو اونچے مقامات پر اچھی عزت کی جگہ تو روزی روٹی کا انتظام فرما. اے اللہ بیماری سے حفاظت فرما، بیماری کی نعمت کی صحت کی نعمت میں بدل دے. اے اللہ ڈاکٹروں کے ہاتھ میں کھلونا بن کر مرنے سے ہمارے سب کی حفاظت فرما. اے اللہ ہم سب کو اللہ تیرے گھر کی زیارت کرنے کی توفیق نصیب فرما، ہم سب کو حج عمرہ کرنے کی توفیق نصیب فرما، تیرے راستے کی ایمان کی حالت کی موت نصیب فرما. بار بار اللہ تیرے راستے میں نکلنا آسان فرما، قرضوں سے حفاظت فرما. اے اللہ ہر لین کی رسوائی سے حفاظت فرما، رحم فرما، کرم فرما، عفو کا معاملہ فرما، تیرے مدد نصرت شاملات فرما. اے اللہ ہر لین کے خیر کے کاموں میں ہمارے حصہ نصیب فرما، ہمیں قبول فرما، وسعت عطا فرما، عافیت عطا فرما. اے اللہ جنات سے، اللہ مصیبت و بلائے سے، ہر لین کی شروع آفات سے، ہر لین کی شر سے ہم سب کی حفاظت فرما. اے اللہ ہمارے بیوی بچوں کی حفاظت فرما، ہمارے خاندان کی حفاظت فرما. ہر لین کے خیر میں، جس خیر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا ہے وہ سب خیر میں ہم سب کا حصہ نصیب فرما. اللہ دل کے جائز مرادوں کو سب کو پورے فرما. اللہ جمع ہونے کو خوب فرما، بار بار جمع ہونے کی توفیق نصیب فرما. اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے جماعت کو قبول فرما. اللہ سب کے اللہ بہترین اصلاح و تربیت فرما. جو کچھ مانگا ہے وہ سب نصیب فرما، جو مانگنے کا سرگاہ اللہ وہ بھی نصیب فرما. تمام دوں کو پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے قبول فرما. اے اللہ بیچارے اللہ اللہ گھر والوں کو قبول فرما، یہ گھر میں رحمتیں برکتیں عافیت کے فیصلے فرما، یہ گھر کے مردوں کو قبول فرما، یہ گھر کے عورتوں کو قبول فرما. اللہ بیچارے اللہ ہماری جماعت کے دن سے ہر لین کی سہولتیں کیا ہے ان سب کو قبول فرما. محلے کی مجاجمات کو قبول فرما، محلے کے ساتھیوں کو قبول فرما. اے اللہ ہدایت کے فیصلے فرما، رحم فرما، کرم فرما، عفو کا معاملہ فرما. صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمدللہ رب العالمین. میں تمام مقامی بہنوں سے ہماری جماعت سے گزارش ہے تمام تشریف رکھ کے
جماعت کی مسرت کے حلقے بنائے، ان کے نام اکٹھا کر کے فوراً مسجد کو پرچہ بھیج دے.